अस्सलामुअलैकुम जी न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। सबसे पहले एक नज़र अब तक की खबरों पर। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ चार्जशीट सामने आ गई। FIA की चार्जशीट में कहा गया है कि मुल्जिमान के खिलाफ 15 अगस्त को साइफर केस का मुकदमा दर्ज किया गया। मुल्जिमान खुफिया दस्तावेजात की मालूमात से मुताल्लिक राबतों में मुलव्विस पाए गए। चार्जशीट में कहा गया है कि 7 मार्च 2022 को वाशिंगटन से मौसूल साइफर टेलीग्राम को गैर मुतल्लिका अफराद को सौंपा गया और साइफर टेलीग्राम के हकाइक को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मुल्जिमान ने साइफर टेलीग्राम को कौमी सलामती के बरअक्स मकासद के लिए इस्तेमाल किया। 28 मार्च 2022 को बनीगाला में खुफिया इजलास में साइफर के मंदरजात का गलत इस्तेमाल किया गया। FIA की चार्जशीट में कहा गया है कि साबिक वजीर आजम ने साबिक सेक्रेटरी आजम खान को साइफर के मिनट्स अपने अंदाज से तैयार करने की हिदायत दी। साबिक वजीर आजम ने बदनीयती से जानबूझकर इसे अपनी तहवील में रखा। साइफर टेलीग्राम जैसी अहम तरीन सरकारी दस्तावेज के गैर कानूनी तौर पर अपने कब्जे में रखी गई। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ चार्जशीट में यह भी कहा गया कि मुल्जिमान ने खुफिया राबतों के तरीक़ेकार में रियासत के साइफर सिक्योरिटी सिस्टम पर समझौता किया। मुल्जिमान की जानिब से साइफर टेलीग्राम पर बददियानती से रियासत को नुकसान पहुंचा। कवायद व ज़वाबित के मुताबिक साइफर इंतहाई अहम और खुफिया दस्तावेज होने की वजह से किसी भी सूरत शेयर नहीं की जा सकती, लेकिन खुफिया साइफर को जलसे में लहराया गया और इसके मंदरजात को ज़ेरे बहस लाया गया। ऐसा करना ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जुर्म है। खुसूसी अदालत ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद करते हुए कहा कि बतौर वजीर आजम बानी PTI को साइफर रखने का कोई इख्तियार ना था। साइफर को जानबूझकर अपने मफाद के लिए इस्तेमाल किया गया। इस अमल से मुल्क के तशख़्ख़ुस और कौमी सलामती को नुकसान पहुंचा। जो हुआ सो हुआ, लेकिन सज़ा पाकिस्तान को मिली है। हम इंतकाम नहीं चाहते, लेकिन हिसाब लेना तो बनता है, क्योंकि हिसाब ना लिया गया तो मुल्क के साथ खेल बंद नहीं होगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने वाज़े कर दिया। पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब में नवाज शरीफ ने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ जिसने मुझे जाली मुकदमात से बरी किया। इन मुकदमात में जान नहीं थी। इनका खोखलापन हाई कोर्ट में साबित हुआ। जब इन्हें पैनामा में कुछ नहीं मिला तो अकामा निकाल लिया। वो मुझे सज़ा देना चाहते थे, कुर्सी से उतारना चाहते थे और पैनामा इसकी इजाज़त नहीं देता। उन्होंने कहा कि जजिस की जानिब से सिसेलियन माफिया और गॉड फादर जैसे रिमार्क्स दिए गए। क्या जजिस को ऐसे रिमार्क्स ज़ेब देते हैं कि किसी को सिसेलियन माफिया कहें? हमने लंदन से दरख्वास्त की कि हम अदालत में पेश होने आ रहे हैं। हमने कहा हमारे आने पर सज़ा दी जाए, लेकिन उन्होंने पहले ही सज़ा सुना दी। फैसला किया गया कि सज़ा सुनने के बाद पाकिस्तान जाएंगे, अदालतों का सामना करेंगे। मेरे खिलाफ ऐसा फैसला सुनाया गया जो दुनिया में मजाक बनकर रह गया। साबिक वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि मेरे साथ जो हुआ सो हुआ, लेकिन सज़ा पाकिस्तान को मिली है। मुझे और मेरे ख़ानदान को सज़ा, असल में 25 करोड़ अवाम को सज़ा है। साबिक वजीर फवाद चौधरी की अहलिया हिबा फवाद ने अपने देवर फैसल चौधरी के रवैये पर अदालत जाने का ऐलान कर दिया। बानी PTI इमरान खान और साबिक वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत अडियाला जेल में हुई थी, जिस सिलसिले में हिबा फवाद भी अडियाला जेल पहुंची थी। जेल के बाहर मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए हिबा फवाद ने कहा कि आज भी बहुत चल कर अंदर जाना पड़ा। IG जेल खाना जात को इन मसाइल को भी देखना पड़ेगा। हिबा फवाद ने फवाद चौधरी के भाई वकील फैसल चौधरी के रवैये की शिकायत करते हुए कहा कि फवाद की मौजूदगी में फैसल का रवैया ठीक नहीं था। फैसल चौधरी के रवैये पर इन्हें अदालत लेकर जाऊंगी। उन्होंने बताया कि फवाद चौधरी के टिकट पर कोई और इलेक्शन नहीं लड़ेगा। फवाद चौधरी जेल से ही इलेक्शन लड़ेंगे और मैं खुद कल से मुहिम चलाऊंगी। वाज़ेह रहे कि बानी PTI इमरान खान और साबिक वजीर फवाद चौधरी के खिलाफ तौहीन इलेक्शन कमीशन केस की समाअत के लिए इलेक्शन कमीशन की टीम अडियाला जेल पहुंची थी, जहां केस की समाअत की गई। ताहम दोनों मुल्जिमान पर केस में फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। खबर शामिल करते हैं और आपको बताएं, हुकूमत ने सानिया 9 मई के वाक़यात में मुलव्विस 18 इश्तिहारियों के शनाख्ती कार्ड्स ब्लॉक करने का फैसला कर लिया है।
تفصیلات کے مطابق 9 مئی کے واقعات میں ملوث 18 اشتہاریوں کے شناختی کارڈز بلاک کروانے کے لیے لاہور پولیس نے چیئرمین نادرا کو خط لکھ دیا۔ ملزمان کے عدالت میں پیش نہ ہونے پر خط لکھا گیا۔ خط کے متن کے مطابق 18 اشتہاری ملزمان شامل تفتیش ہوئے، نہ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش ہوئے۔ شامل تفتیش ہونے تک ملزمان کے قومی شناختی کارڈز بلاک کیے جائیں۔ اشتہاری ملزمان میں مراد سعید، اعظم سواتی، حماد اظہر شامل ہیں۔ حکام کے مطابق میاں اسلم اقبال، کرامت کھوکر، علی امین گنڈا پور، واسق قیوم عباسی، مسرت چیمہ، جمشید چیمہ، زبیر نیازی، ندیم عباس، غلام محی الدین دیوان کے شناختی کارڈز بھی بلاک کیے جائیں۔ دوسری جانب پولیس کے مطابق اشتہاری ملزمان کے نام نو فلائی لسٹ میں پہلے ہی شامل کیے جا چکے ہیں۔ افغانستان سے طورخم کے راستے جدید امریکی اسلحہ اسمگل کرنے کی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق طورخم بارڈر ٹرمینل پر افغانستان سے آنے والی گاڑی سے دوران چیکنگ پیاز سے بھری بوریوں سے جدید امریکی ہتھیار برآمد کر کے افغان ڈرائیور کو حراست میں لے لیا گیا، جس سے دوران تفتیش اہم انکشافات متوقع ہیں۔ حکام کے مطابق برآمد کیے گئے اسلحے میں جدید امریکی ساختہ M4 کلیشنکوف میگزین، مختلف نوعیت کی ہزاروں گولیاں، امریکی رائفل، گرینیڈ، نائٹ ویژن سائٹس اور لیزر بیم شامل ہیں۔ اسلحے کی برآمدگی افغان عبوری حکومت کا اپنی سرزمین میں پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے کے دعووں پر سوالیہ نشان ہے۔ پاکستان افغانستان سے توقع رکھتا ہے کہ وہ TTP کے خلاف ٹھوس اقدامات کرے اور غیر قانونی ہتھیاروں کی اسمگلنگ کو روکے۔ فیشن برانڈ زارا نے حالیہ مہم پر تنقید کے بعد وضاحت دے کر تصاویر ڈیلیٹ کر دی۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں زارا انتظامیہ کی جانب سے وضاحت کی گئی ہے کہ نیا کلیکشن جولائی میں بنا تھا اور اس کا فوٹو شوٹ ستمبر میں کیا گیا۔ فیشن لیبل کے مطابق ان کی نئی تشہیری مہم کی تصاویر سے کچھ لوگوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے وہ تصاویر ہٹا دی گئی ہیں۔ بائیکاٹ زارا مہم کے زور پکڑنے پر برانڈز کو وضاحتی بیان جاری کرنا پڑا اور متنازع تصاویر بھی ہٹانی پڑیں۔ فوٹو شوٹ میں ماڈل کندھے پر کفن میں ملبوس پتلا لیے کھڑی ہے۔ تصاویر پر سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے برانڈ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ کہا گیا کہ یہ فوٹو شوٹ غازہ میں جاری جنگ سے مشابہت رکھتا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کا الزام تھا کہ یہ فوٹو شوٹ غازہ میں جاری جنگ سے ملتی جلتی ہیں، جہاں غازہ کی مائیں کفن میں لپٹے بچوں کو گلے لگا کر رو رہی ہیں۔ اور اب ایک نظر اسپورٹس پر۔ PCB نے ایشیا کپ جیتنے والی پاکستان ویل چیئر کرکٹ ٹیم کے لیے 36 لاکھ روپے انعام کا اعلان کر دیا۔ PCB کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ذکا اشرف نے نیپال میں منعقدہ T20 ویل چیئر کرکٹ ایشیا کپ کی فاتح پاکستان ویل چیئر ٹیم کو 36 لاکھ روپے کا نقد انعام دیا ہے۔ پاکستان ویل چیئر کرکٹ ٹیم نے آل راؤنڈر کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ویل چیئر کرکٹ ایشیا کپ T20 کپ میں لگاتار دوسری مرتبہ چیمپئن بننے کا اعزاز حاصل کیا ہے۔ اس موقع پر ذکا اشرف نے چیئرپرسن پاکستان ویل چیئر کرکٹ رخسانہ راجپوت، مینیجر زوار نور، اسسٹنٹ مینیجر جاوید بابر اور کپتان محمد ذیشان سمیت فاتح اسکواڈ کو سراہا۔ ذکا اشرف نے کہا کہ وہ ایشیا کپ جیتنے والی ٹیم کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ہم آپ تمام کھلاڑیوں اور ویل چیئر کرکٹ مینجمنٹ پر فخر محسوس کرتے ہیں جنہوں نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ اور اب انٹرٹینمنٹ۔ پاکستان کی معروف اداکارہ عائشہ عمر کا کہنا ہے کہ وہ پاکستان چھوڑنے کا ارادہ کر رہی ہیں کیونکہ انہیں یہ ملک خواتین کے لیے محفوظ نہیں لگتا۔ حال ہی میں ایک YouTube پوڈ کاسٹ میں اداکارہ نے پاکستان میں خواتین کو پیش آنے والے مسائل سے متعلق گفتگو کی اور ساتھ ہی انہوں نے اپنی مشکلات کے بارے میں بھی بتایا۔ عائشہ عمر نے کہا کہ میرا سب سے بڑا مسئلہ اس ملک میں یہ ہے کہ میں یہاں خود کو محفوظ نہیں سمجھتی، چاہتی ہوں سڑک پر چل سکوں، چہل قدمی کر سکوں، یہ ہر کسی کی بنیادی ضرورت ہے کہ کھلی ہوا میں واک کی جائے۔ اداکارہ نے کہا کہ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، مجھے گاڑی میں نہیں بیٹھنا، سائیکل چلانی ہے، سڑک پر میں کیوں نہیں چلا سکتی؟ یہاں تک کہ پوش علاقوں میں بھی خواتین ایسے نہیں نکل سکتی۔ انہوں نے کہا کہ یہاں پاکستان میں خواتین لڑکوں کی وجہ سے پارکس نہیں جا سکتی، کچھ لڑکے آوازیں کسنا شروع ہو جاتے ہیں۔
عائشہ عمر نے دوران انٹرویو کہا کہ مجھے کراچی میں ذہنی اذیت اور اینزائٹی ہوتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مرد کبھی نہیں سمجھ سکتے کہ ایک پاکستانی عورت کن حالات میں بڑی ہو رہی ہے۔ عائشہ عمر نے مزید کہا کہ لاہور میرے مطابق کراچی سے زیادہ محفوظ ہے، ہم آرام سے بسز میں سفر کر سکتے تھے۔ میرے ساتھ کراچی میں 2 بار ڈکیتیاں ہوئیں، مجھے لوٹا گیا۔ میں یہاں سوچتی ہوں کہ کب وہ دن آئے گا جب میں اپنے ملک میں بغیر کسی ڈر کے چل پھر سکوں گی۔ اغوا، ریپ اور چوروں کا کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اداکارہ کے مطابق ان کی والدہ 30 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی تھی اور پھر ان کی والدہ نے اکیلے ہی ان کی اور بھائی کی پرورش کی، تو اس دوران انہوں نے پاکستان میں بہت سی مشکلات کا سامنا کیا۔ اس لیے والدہ کبھی نہیں چاہتی تھی کہ وہ اور ان کا بھائی پاکستان میں رہیں اور یہاں کام کریں۔ انہوں نے بتایا کہ میرے بھائی ہمیشہ کے لیے ڈنمارک منتقل ہو گئے ہیں، جس کے بعد اب میں اور میری والدہ بھی پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں کیونکہ سیاسی رہنماؤں نے پاکستان کے حالات بدتر کر دیے ہیں۔ خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے GATV نیٹ ورک، ہمارے ساتھ رہیے۔ جیو، سچ کے سنگ۔